اس عنوان کے ساتھ آخری حدیث سنیں، اربع من الشقائے، اور چار چیزیں بدبختی سے ہیں، شقا سے ہیں، شقاوت سے ہیں. پہلی چیز جمود العین، آنکھ کا جامد ہونا، سنگ دلی کے آنکھ سے کبھی آنسو ہی نہ ٹپکیں. چوتھی صدی کے مجدد بھی ہیں اور محدث بھی، حضرت امام ابو نعیم الاصفہانی، ان کی ایک کتاب ہے معرکۃ العلا تصنیف حلیہ شریف، اس کا ایک جملہ مجھے اب یہاں یاد آیا. آپ فرماتے ہیں لا خیر فی عین لا تبکی من خشیت اللہ، اس آنکھ میں بلائی ہی نہیں جو اللہ کے خوف سے روتی نہیں ہے. اور حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص خوف خدا کی وجہ سے رویا اور اس کے پلکوں کے بالوں میں سے ایک بال کی جڑ بھیگ گئی تو قیامت کے دن وہ بال کھڑا ہو جائے گا، عرض کرے گا مالک یا اس کو جنت عطا کر دے یا مجھے نکال لے. تو اللہ تعالیٰ جل شانہ بال تو نہیں نکالے گا لیکن اس شخص کو جنت عطا فرما دے گا. تو رونا یہ ایک بہت بڑی سعادت مندی ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا، بہت تھوڑا ہسا کرو اور بہت زیادہ رویا کرو. تو رونے کا حکم دیا ہے میرے رب نے. حضرت داتا صاحب علیہ رحمہ نے اس حدیث کو بیان کیا، حضور نے فرمایا راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ کے قرآن پڑھا کرو اور قرآن پڑھتے ہوئے رویا کرو. فَإِن لَمْ تَبْكُوا فَتَبَاكُوا، اور اگر رونا نہ آئے تو رونے کی کوشش کیا کرو. تو حضرت داتا گنج بخش علی حجویری سے ان کے ایک مرید نے پوچھا حضرت رونے کی کوشش کریں پھر بھی رونا نہ آئے تو پھر کیا کریں؟ فرمایا پھر مقدر پہ رویا کرو کہ اتنے سنگ دل ہو گئے ہو کہ تمہیں رونا نہیں آتا. میرے والد بزرگوار ایک بڑی خوبصورت کہانی سنایا کرتے تھے کہ ایک اللہ کا بندہ تھا، اس کی عادت یہ تھی کہ وہ سخاوت بڑی کیا کرتا تھا. اور ویسے بھی اہل اللہ کا یہ طریقہ ہے کہ ان کا چولہا گرم ہی رہتا ہے. بابا بلے شاہ نے کہا نا، اٹ کھڑکے دکڑ بجے تے تتا ہوئے چولہا، آن فقیر کھا کھا جاون راضی ہوئے بلا. تو فقیر کا مزاج یہ ہے کہ اس کا چولہا گرم ہی رہے. تو جو بھی آتا اس کو کچھ نہ کچھ پیش کرتے، حتیٰ کہ مقروض ہو گئے، حتیٰ کہ وقت آخر آن پہنچا. لوگوں نے کہا کہ اب تو بابا جی جا رہے تو اپنا قرض ہی جا کے لے آئیں. سارے قرض اکٹھے ہو کے آ گئے اور کہنے لگے بابا جی ہمیں قرضہ جو ہے وہ لٹاؤ. بابا جی کو یہ فکر کھائی جا رہی تھی کہ اس وقت میرے پاس ان کو کھلانے کے لیے بھی کچھ نہیں ہے، میرے مہمان بیٹھے ہوئے. تھوڑی دیر کے بعد بازار سے ایک بچہ کوئی چیز بیچتا ہوا گزرا، اس نے آواز لگائی تو بابا جی نے کہا اس کو بلاؤ. بلایا گیا، کہا یہ میرے مہمان، ان کو دے دو تو بتاؤ اس کی قیمت کتنی ہے. اس نے شکر کیا کہ میں سارا دن گلیوں میں گھوم کر کے یہ سودا بیچنا تھا، میرا ایک جگہ ہی فروخت ہو گیا. تو اس نے وہ سارا کا سارا سودا جو ہے وہ ان لوگوں میں بانٹ دیا اور کہا کہ اتنا بل میرا بنتا ہے. بابا جی نے کہا بیٹھ، جو بیٹھ گیا. تھوڑی دیر کے بعد اس نے پھر اٹھ کے کہا بابا جی پیسے. بابا جی نے کہا یہ سارے لینے والے بیٹھے، جب ان کو دیں گے تجھے بھی دے دیں گے. تو وہ بچہ کہنے لگا کہ میں تو اپنی بیوہ ماں کا یتیم بچہ ہوں اور میرے گھر کا چولہا اس وسیلے سے چلتا ہے تو میں تو صبر نہیں کر سکتا. وہ اٹھ کے اس نے رونا شروع کر دیا. اچھا وہ رویا، اللہ کی رحمت جوش میں آ گئی. بابا جی کا کوئی ملنے والا تھا، وہ تجوری بھر کر کے پیسوں کی بابا جی کی خدمت میں نظر دینے کے لیے حاضر ہوا. بابا جی نے جتنے بھی قرض خواہ تھے سب کا قرضہ دے دیا، اس بچے کو بھی دے دیا. بچہ چلا گیا تو لوگوں نے کہا کہ اتنی دیر سے ہم بھی بیٹھے تھے تو کوئی نذرانہ دینے کے لیے نہیں آیا، اس بچے نے جو ہے وہ ابھی ایک بار کہا تو اتنی جلدی انتظام ہو گیا. بابا جی اس حکمت کی سمجھ نہیں آئی. تو بابا جی فرمانے لگے تم بیٹھے تو تھے لیکن تم میں رونے والا کوئی نہیں تھا، ایک رونے والا آیا باقی کے بھی کام بن گئے. تو جو اس آنکھ میں بھلائی نہیں ہے جو خشیت الٰہی میں روتی نہیں ہے. وَقَسْوَةُ الْقَلْبِ، اور دل کی قساوت، دل کا سخت ہو جانا، یہ کسی شخص کی بدبختی ہے کہ وہ سخت دل ہو جائے. اللہ سے دعا مانگا کرو سینے میں دھڑکنے والا دل دل ہی رہے، پتھر نہ کہیں ہو جائے. والحرص، اور تیسری چیز شقاوت ہے، بدبختی ہے، حرص، لالچ. لالچ بے وقار کر کے رکھ دیتا ہے بڑے بڑے لوگوں کو. اس حرص نے، اس لالچ نے بڑے بڑے لوگوں کے تقوے چھین لیے،
ان کے علم کا روب خاک میں ملا کے رکھ دیا اور ان کی ساری توانائیاں اور صلاحیتوں کو زائل کر کے رکھ دیا. اللہ ہم سب کی حرص سے حفاظت فرمائے, کیونکہ حرص ایسا مرض ہے جب لگ جائے تو پھر اس کا علاج کوئی نہیں. رومی علیہ رحمہ جو مرشد اقبال ہیں ان کا لہجہ دیکھیے, کوزہ چشمے حریساں پر نہ شد, تا صدف کانے نہ شد پر در نہ شد. فرماتے ہیں کہ حریص کی آنکھ کا پیالہ کبھی نہیں بھرتا, صدف جب تک قناعت نہیں کرتا تو اس کے دامن میں موتی نہیں آتے. تو قناعت جوہر ہے جو بندہ مومن کا نور ہے, اور حرص ایک بہت بڑی بیماری ہے. اور آخری بات جو شکاوت سے ہے وہ طول العمل, لمبی امیدیں لگا کے بیٹھ جانا. مومن کو یہ فرمایا گیا ہے کہ تو اپنی زندگی کو مختصر سمجھ. ایک صحابی کہتے ہیں کہ حضور نے میرے جسم کے کسی حصے کو پکڑ کے مجھے کہا, کن فی الدنیا کانک غریب او کعابر سبیل, دنیا میں یوں رہا کرو جس طرح کوئی مسافر رہتا ہے یا سڑک عبور کرنے والا ہوتا ہے. تو دنیا کے اندر لمبی امیدیں لگا کے نہیں بیٹھنا چاہیے, ہر وقت تیار ہونا چاہیے کہ نہ جانے اٹھنے والا اگلا قدم کہاں ہے. یہ چیز انسان کو فکر مندی دیتی ہے, آخرت کی تیاری کی طرف بلاتی ہے, اور لمبی امیدیں انسان کے باطن کے اندر اجاڑ پن پیدا کر دیتی ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو ان نور نور باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق دے.